بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. فیصل آباد کا علاقہ ہے چک جمرہ، جہاں پر آج ایک نجی مل کی بس کو ایک خوفناک حادثہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق جبکہ کئی افراد زخمی بھی ہوئے. یہ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا. بس کا ڈرائیور جو ہے موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہوا ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی زاہد نفیس کے مطابق چک جمرہ کے نواحی علاقہ 190 ریب سلطان نگر کے مقام پر فیصل آباد کو جاتی ہوئی نجی ملز کی بس کے ساتھ ایک خوفناک حادثہ پیش آیا. حادثہ بس کی تیز رفتاری کے باعث پیش آیا، جہاں پر ڈرائیور موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہوا. اس حادثہ میں ایک موت بھی واقع ہوئی اور درجن بھر سے زائد افراد زخمی بھی ہوئے. زخمیوں کو ریسکیو ٹیموں نے تحصیل ہیڈ کوارٹر چک جمرہ منتقل کر دیا. حادثہ میں چک نمبر 186 ریبے ڈوگرہ والا محلہ رسول پورہ کا رہائشی الیاس ولد غلام محمد موقع پر جاں بحق ہوا، جبکہ دیگر زخمیوں میں داؤد مسیح ولد ناصر مسیح سکنہ برج منڈی چک نمبر 102، ندیم ولد عبدالستار، عدنان ولد خلیل، یونس ولد یوسف، ساجد ولد شاہ محمد چک جمرہ، وقاس ولد یاسین 104 جی بے پرموئے، کیسر 187 ریوے بلوانہ شامل ہیں. چک جمرہ پولیس موقع پر پہنچ گئی. اس حوالے سے بس میں سوار ورکرز کا بتانا تھا کہ بس کو ڈرائیور کا ہیلپر ڈرائیو کر رہا تھا، جو کہ بہت ہی کم عمر تھا، اور دونوں افراد اس وقت موقع سے فرار ہو چکے ہیں.